اللہ وبرکاتہ. ایک اور وضاحت میں آپ تمامی حضرات کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. ابھی ریسنٹلی میں سوشل میڈیا وغیرہ پہ اور تمام بعض احباب کے طرف سے میں دیکھ رہا ہوا تھا کہ جس میں کچھ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گستاخی ان کی طرف سے کر رہا ہوں اور ان کی شان میں گستاخی کر رہا ہوں, میں گستاخ ہوں ان کا. نعوذ باللہ من ذالک. اللہ منہ میں خاک ڈالے ان لوگوں کے جو صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کریں اور کریں. اور اللہ سے میں یہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر میں یہ آپ تمامی حضرات کے سامنے اس چیز کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرا عقیدہ حضرت امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کرنے کا نہیں ہے, اور میں اس چیز کو بالکل قطعاً حرام سمجھتا ہوں, قطعاً ناجائز سمجھتا ہوں. اور اللہ ہدایت دے ان لوگوں کو کہ جو لوگ حضرت امیر معاویہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, اور اگر وہ ہدایت کے لائق نہ ہوں تو خداوند قدوس انہیں نیست و نابود کرے. اور صرف اتنا آپ تمامی حضرات کو بتانا چاہتا ہوں کہ برائے مہربانی افواہوں سے بچیں, کیونکہ میرے خود کے دشمن شیعہ حضرات میں اتنے زیادہ ہیں کہ جو مجھے نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ تمامی حضرات کے سامنے بتایا ہوا تھا کہ جو کہ وسیم رضوی نام کا شیعہ سینٹرل وقف بورڈ کا چیئرمین ہے, اس نے میری آڈیو ہٹا کر اس نے اپنے ہی کسی آدمی کی آڈیو میری طرح بنا کے, اس نے 420 آدمی ہے وہ فلموں والا, تو یہ کرتا ہے کہ اس نے میری آڈیو ہٹا کر میری ویڈیو ڈال, ویڈیو میری آڈیو کسی اور کی, یہ سب بنا کر اس نے ویڈیو کو ایڈٹ کیا ہوا ہے. بس اتنا ضرور آپ تمامی حضرات کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کیس جو ہے چل رہا ہے الہ آباد ہائی کورٹ میں, جو کہ اس نے میرے ساتھ جو دھوکہ دھڑی کی ہوئی ہے, جو کہ اس نے فرضی 420 بنا کیا ہوا ہے اس کے متعلق. تو لہٰذا ان سب تمام افواہوں سے بچیں, اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق کبھی نہ تو میں نے شان میں ان کے گستاخی کی ہوئی ہے, نہ ہی میں کر سکتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.